जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, इंडिया ने एक मिशन दिव्यास्त्रा जो है वो कंप्लीट किया है, जिसमें बेसिकली अग्नि 5 मिसाइल जो है जिसको टेस्ट किया गया है विद MIRV टेक्नोलॉजी, विच मींस मल्टीपल इंडिपेंडेंटली टारगेटेबल री एंट्री व्हीकल टेक्नोलॉजी से बोलते हैं। मैं इसके ऊपर भी बात करता हूँ। और ये अब इंडिया जो है ज्वाइंस द क्लब ऑफ द नेशंस विच हैव दिस MIRV कैपेबिलिटी। सो ये बेसिकली सारे का सारा जो है, ये जो सिस्टम है, एक तो इंडिजिनस एवियोनिक्स पे है। कहते हैं हाई एक्यूरेसी सेंसर्स हैं एंड ऑल दैट। और मज़े की बात है, ये जो प्रोजेक्ट डायरेक्टर हैं फॉर मिशन दिव्यास्त्रा, वो एक खातून है। So that is something very important. It means that Indian women are at par when it comes to men in the Indian इस इंडस्ट्री के अंदर। अब मज़े की बात यह है कि ये प्राइम मिनिस्टर मोदी ने एक बड़ी अनाउंसमेंट की है, फर्स्ट टेस्ट करना अग्नि 5 मिसाइल का विद MIRV टेक्नोलॉजी। और जैसे मैंने बताया कि मल्टीपल इंडिपेंडेंटली टारगेटेबल री एंट्री व्हीकल है। और सारी मुल्क जो है वो बड़ा खुश है कि DRDO साइंटिस्ट ने ये मिशन कंप्लीट किया है। और प्राइम मिनिस्टर मोदी ने इसकी ट्वीट भी की है। और ये जो कहा जाता है कि ये जो मिज़ाइल है ये मल्टीपल वॉर हेड्स लेके जा सकता है डिफरेंट लोकेशंस में। और जैसे मैंने बताया कि इसकी जो प्रोजेक्ट डायरेक्टर थी वो खातून थी। और इंडिया अब इस वो सिलेक्ट ग्रुप्स में चला गया है जिनके पास ये कैपेबिलिटी मौजूद है। और इंडिया ने पिछले कुछ सालों में एक सीरीज़ ऑफ टेस्ट किए थे अग्नि 5 की। अक्टूबर 2021 में जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है उसने ये अनाउंसमेंट की थी कि उन्होंने सरफेस टू सरफेस बैलिस्टिक मिसाइल जो है वो लॉन्च किया था। और जो कि APJ अब्दुल कलाम आइलैंड जो ओडिशा में है वहाँ से उन्होंने किया था। इसी तरह ये जो इंडिया का मिसाइल का प्रोग्राम है, ये बड़ा लंबा एक प्रोग्राम है। इसके ऊपर भी बात करते हैं कि ये बेसिकली जो पहले मैं ये बताता चलूँ कि ये जो MIRV कैपेबिलिटी है, जिसे आप मल्टीपल इंडिपेंडेंटली टारगेटेबल री एंट्री व्हीकल कहते हैं, ये पेलोड एनेबल बैलिस्टिक मिसाइल होते हैं जो कि मल्टीपल वॉर हेड लेके जा सकते हैं। और हर जो होता है वो उसकी अंदर कैपेबिलिटी होती है, वो डिफरेंट ऑब्जेक्टिव्स पे जो है वो टारगेट कर सकता है। सो इट्स समथिंग वेरी सिग्निफिकेंट फॉर इंडिया इन माय अंडरस्टैंडिंग इस हवाले से। लेकिन क्वेश्चन ये है कि ये प्राइम मिनिस्टर मोदी ने क्यों ये टेस्ट किया है, ये एक सवाल है कि क्यों उन्होंने ये महसूस किया कि वी शुड टेस्ट दिस। इसकी क्या जो है वो लॉजिक है कि आज क्यों भारत को ये टेस्ट करना पड़ा। और सुनने में ये आता है कि जब इंडिया ने ये टेस्ट किया तो जो एक चाइनीज़ स्पाई शिप जो है वो बे ऑफ बंगाल के करीब थी। और ये एक चीज़ जो है वो इंडियंस बार बार ये कह रहे हैं कि इंडियन ओशन रीजन के अंदर सो इंडियन जो चाइनीज़ वेसल्स हैं जिन्हें वो ओशन सर्वे वेसल कहते हैं, होती वो ओशन सर्वे वेसल है, बट द अमेरिकन एंड द रेस्ट ऑफ एंड द इंडियंस एंड मैनी से कि ये सारी की सारी स्पाई वेसल्स हैं। अब ये एक मज़ीद एक चैलेंज है अगर देखा जाए इस हवाले से। लेकिन अगर आप इंडिया की जो हिस्ट्री देखें मिसाइल सिस्टम की, कहा जाता है कि ये एंशियंट पीरियड में जाता है जब मिसाइल जो था दैट वाज नोन एज एन अस्त्रा। और एक टीपू सुल्तान के दौर में भी जो इंडिया ने कहा जाता है कि फर्स्ट रॉकेट अगेंस्ट द ब्रिटिश यूज़ किया था 18th सेंचुरी में, जो कि एंग्लो मैसूर वॉर्स हुई थी उस वक़्त। और जो टीपू सुल्तान के जो मिसाइल रॉकेट्स थे वो बैम्बू या स्टील स्पीयर्स के साथ जो उस वक़्त जो है वो बने थे। और सो इंडिया की जो मिसाइल सिस्टम की जो हिस्ट्री है दैट गोज़ बैक टू 18th सेंचुरी। दिस इज़ व्हाट द इंडियन मिसाइल प्रोग्राम जो है वो कहता है। पाकिस्तान का जो मिसाइल प्रोग्राम है वो ज़ाहिर बात है पाकिस्तान ने भी सारे का सारा जो मिसाइल प्रोग्राम है वो फॉर इंडिया ही बनाया हुआ है। और ये कहा जाता है कि जो मिसाइल सिस्टम है ये गाइड जो
اس کی جسے کہتے ہیں نا کہ یہ ڈفرینٹ سسٹمز کا بنا ہوتا ہے، ڈفرینٹ کمپوننٹس کا بنا ہوتا ہے. نارملی 4 سسٹم کا کمپوننٹس کا بنا ہوتا ہے، جس میں ایک میزائل گائیڈنس ہوتی ہے، ایک فلائٹ سسٹم ہوتا ہے، انجن ہوتا ہے، وار ہیڈ ہوتا ہے، اور پھر دین میزائل جو ہیں وہ ان کو کلاسیفائی کیا جاتا ہے کہ ان کا یوز کس طرح کا ہوتا ہے. فار ایگزامپل ایئر ٹو سرفیس میزائل ہوتا ہے، سرفیس ٹو سرفیس میزائل ہوتے ہیں. جو سرفیس ٹو سرفیس میزائلز ہوتے ہیں وہ بلسٹک بھی ہوتے ہیں، کروز بھی ہوتے ہیں، اینٹی شپ اینٹی ٹینک ہوتے ہیں. اس طرح سرفیس ٹو ایئر میزائلز بھی ہوتے ہیں، اینڈ دین ایئر ٹو ایئر میزائلز بھی ہوتے ہیں. دین اینٹی سیٹلائٹ ویپنری میزائلز بھی ہوتے ہیں، جو کہ آئی تھنک ونس چائنیز نے ایک دفعہ آئی تھنک اپنی ہی سیٹلائٹ کو مار کے نیچے گرایا تھا. یہ پرانی بات ہے، وین امیریکنز ور گوئنگ فار دا اسپیس ویپنائزیشن کی اس وقت بات چل رہی تھی. مجھے یاد ہے آئی واز اے اسٹوڈنٹ آف ایٹ دیٹ ٹائم ان یونیورسٹی. تو ہمیں کلاس میں اکثر اس چیز کی مثال دی جاتی تھی کہ چائنا نے اپنی ہی ایک جو ہے وہ سیٹلائٹ کو مار گرایا ہے جسٹ ٹو گیو اے میسج ٹو دی جسے وہ کہتے ہیں نا ٹو دا ویسٹ، کہ اگر آپ اس میں ہیں تو ہم بھی اس میں موجود ہیں، ہمیں پتہ ہے وہاں پہ کیسے کرانا ہے. آگے میزائلس کی کلاسیفیکیشنز بھی بیسڈ ہوتی ہیں، پرٹیکولرلی بیسڈ آن دا لانچ موڈ کون سا ہے. فار ایگزامپل سرفیس ٹو ایئر ہے، سرفیس ٹو ایئر ہے، سرفیس ٹو سرفیس ہے، سرفیس ٹو ایئر، ایئر ٹو ایئر، ایئر ٹو سرفیس، اینڈ دین سرفیس ٹو سی اینڈ اینٹی ٹینک میزائلز بھی ہوتے ہیں. پھر ان کی رینجز ڈفرینٹ ہوتی ہیں. فار ایگزامپل جو میں انڈین میزائل پروگرام کے حوالے سے کہہ رہا ہوں، جو شارٹ رینج میزائلز ہیں انڈیا کے پاس، میڈیم رینج میزائلز ہیں، انٹرمیڈیٹ رینج میزائلز ہیں، اور ان کے پاس انٹر کانٹیننٹل بیلسٹک میزائل ہیں. سو یہ ان کی اگر آپ دیکھیں یہ کچھ جو ہے جو ان کے اوپر وار ہیڈز ہوتے ہیں وہ کوئی کنونشنل ہوتے ہیں، کوئی اسٹریٹجک یعنی کہ نیوکلیر وار ہیڈز بھی لے کے جا سکتے ہیں. سو یہ جو انڈیا نے جو جسے کہتے ہیں نا جو ٹیسٹ کیے ہیں، انڈیا اوبیسلی یاد رکھیں کہ یہ 5000 کلومیٹر تک جا سکتا ہے اور اس کی ہائی ڈگری آف ایکوریسی ہے. ٹھیک ہے جی. تو اس میں یہ ذہن میں رکھیں اگر ایک میزائل 5000 کلومیٹر تک جا سکتا ہے تو وہ آپ دیکھ لیں وہ کہاں کہاں پہنچ سکتا ہے، اور انڈینز کو پتہ ہے کہ ہم نے کہاں جانا ہے. ٹھیک ہے نا جی. اور یہ جو MIRV یہ جو ابھی میزائل ہوا ہے یہ 2 سے 10 نیوکلیر وار ہیڈز جو ہے وہ لے کے جا سکتا ہے. اور ان کے وار ہیڈز کے ڈفرینٹ ٹارگٹس ہو سکتے ہیں، اور یہ سینکڑوں کلومیٹر دور بھی ایک دوسرے سے ہو سکتے ہیں. اٹ مینس واٹ انڈینز آر ڈوئنگ کہ یہ جو اگنی 5 میزائل ود MIRV ٹیکنالوجی ہے، اس کے اندر ایک تو جسے وہ کہتے ہیں نا 2 سے 10 کے قریب نیوکلیر وار ہیڈز لے کے جا سکتے ہیں. 1 پوائنٹ. سیکنڈ، اگر انہوں نے ٹارگٹ کیا ہے، فار ایگزامپل انڈیا نے ٹارگٹ کیا ہے بیجنگ پہ، سو اٹ ول ناٹ جسٹ اسٹاپ آن بیجنگ. اینڈ اگر وہ سمجھتا ہے کہ بیجنگ کے ارد گرد اور 10 جگہیں ایسی ہیں ویئر دے ہیو ٹو ٹارگٹ، دین وہ 10 جگہوں پہ بھی وہ میزائل جائے گا. سو اٹ مینس کہ یہ جو میزائل ہے جو MIRV ٹیکنالوجی ہے، یہ اس کے ویریس ٹارگٹس بھی ہیں، اور یہ ایک ہی دفعہ جب اڑتا ہے تو ڈفرینٹ ڈائریکشنز میں ہنڈریڈس آف کلومیٹرز ڈفرینٹ ڈائریکشنز میں جا سکتا ہے. سو یہ MIRV جو بلسٹک میزائل پے لوڈ یہ جو ہے سارا، یہ آپ امیجن کریں کہ ان کی انڈیا نے صرف اور صرف پاکستان تو ایک ٹارگٹ ہے ہی ہے، لیکن اصل انڈیا کا اب جو ٹارگٹ ہے چائنا ہے. لیکن یاد رکھیں بہت دفعہ جب ممالک ایسے ٹیسٹ کرتے ہیں، دے آر ناٹ جسٹ ڈن فار اے ٹارگٹ، دے آر ڈن فار دا پرسٹیج. فار انسٹنس مثال کے طور پہ اگر آپ کو یاد ہو کہ جو when countries go for nuclear program, so why they go for nuclear program, there is always a question. Every country has its own strategic culture, and in that strategic culture they basically decide that why we need to have this nuclear program, because with the nuclear program and the missile program, India bhi under sanctions raha hai, Pakistan under sanctions raha hai, Iran aaj under sanctions hai, نارتھ کوریا انڈر سینکشنز ہے، یہ سارے ممالک سینکشنز ہیں. سو دس بیسیکلی آپ میرا ماسٹرز نیوکلیر نان پرالیفریشن میں ہے، سو آئی ہیو ریڈ آل دیٹ ان ویری مچ ڈیٹیل کہ یہ بیسیکلی وائی اسٹیٹس گو نیوکلیئر. تو اس کے اوپر اسکاٹ ڈی سیگن اور بہت سارے جو تھیرسٹ ہیں جنہوں نے بڑا کام کیا ہوا ہے جسٹ ٹو فائنڈ آؤٹ دا ریزنس
that why people go nuclear, why states go nuclear. So ये जो ये होता है, this is always sometime a prestige. So India does have credible threats. And एक हम टर्म बोलते हैं ना, सिक्योरिटी डायलमा. सो कभी कभी मुझे याद आता है कि ये जो व्हेन आई एम टीचिंग इन क्लास तो हम वाइट बोर्ड यूज़ करते हैं. सो जो सिक्योरिटी डायलमा जो है, ठीक है, व्हेन वन गेट्स सिक्योर अदर गेट्स इनसिक्योर. सो दिस इज सो सिंपल. ठीक है जी. सो इंडियंस जो हैं वो समझते हैं कि चाइना इज सो सिक्योर that it makes us insecure. And similarly, Pakistan says that India is so secure that it makes Pakistan insecure. So, and then Chinese are worried that India, with the support of the Western world, is getting so much secure in terms of आपने मिलिट्री हार्डवेयर की बात करें, बहुत सारी ऐसी चीज़ों की बात करें. सो दैट इज़ वाई वो कहते हैं कि हमें तो इन चीज़ों को देखना है. सो बेसिकली समटाइम अ मैटर ऑफ प्रेस्टीज. जब आप ये लफ्ज़ बोलते हैं कि आप इंडिया ने अग्नि 5 मिसाइल विद MIRV टेक्नोलॉजी टेस्ट किया है, 5000 किलोमीटर इसकी रेंज है, 2 से 10 न्यूक्लियर वॉर हेड्स लेके जा सकता है, वेरियस डेस्टिनेशंस पे जा सकता है, और जो है, और फिर दूसरा ये कि ये जो मल्टीपल वॉर हेड्स हैं ये किसी सिंगल जगह भी टारगेट कर सकते हैं, और ये जो वॉर हेड्स हैं ये डिफरेंट जगहों पे भी टारगेट. सो व्हाट डज दे वांट टू अचीव? इट्स अ सिक्योरिटी. एक तो है ही है, लेकिन सेकेंडली इट्स जस्ट अ मैसेजिंग. ये मैसेजिंग है. एंड रिमेंबर, Prime Minister Modi is just near the elections. Never ignore all these things. Why would a Prime Minister of a country will go for this project at this moment? So remember, ये जो securitization होती है, ठीक है जी, securitization is all about आपकी जो उसकी एक तो एनवायरनमेंट होता है उस हवाले से भी, और दूसरा आपने देखना होता है कि अब इसके हमें क्या फ़ायदे लेने हैं. ठीक है जी. अब ये जो कहा जाता है कि ये जो अग्नि 5 मिसाइल है, जिसको DRDO और भारत डायनामिक्स ने, ये बेसिकली जॉइंट प्रोडक्शन है उनकी, और ये इंडिया की टेक्नोलॉजिकल जो एडवांसमेंट है और जो मिसाइल डेवलपमेंट है उसके अंदर ये बड़ी तगड़ी चीज़ है कि जी 50,000 किलोग्राम इसका वज़न है. इमेजिन आप करें, ये जो अग्नि 5 है इसका 50,000 किलोग्राम वज़न है, और 1.7 मीटर 1 मीटर आई थिंक इज 3 फीट और समथिंग मोर देन दैट. सो मेरा मैथमेटिक्स इतना अच्छा नहीं है. सो 6 फुट के करीब का ये मिसाइल है, और डायमीटर 2 मीटर है इसका. सो अब देखें कि ये जिसे कहेंगे कि 1500 किलोमीटर तक वॉर हेड जो है वो ये 1500 किलोग्राम जो वॉर हेड है वो लेके जा सकता है, अदर दैन द 3 स्टेज रॉकेट जो बूस्टर्स हैं, जो कि दे विच आर पावर्ड बाय द सॉलिड फ्यूल. इट्स प्योरली टेक्निकल, आई डोंट वांट टू गेट इनटू इट, बट ये इसकी जो आप इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स देखें या इसके जो डिफरेंट स्पेसिफिकेशंस देखें अग्नि 5 प्रोग्राम के, तो देन आपको पता चलेगा कि व्हाई दे डू इट. ठीक है जी. इसकी रेंज एशिया है, इसकी रेंज यूरोप है, इसकी रेंज अफ्रीका है. सो अग्नि 5 जो है ये इंडिया की स्ट्रेटेजिक कैपेबिलिटी के लिए, और ये इंडिया ने तकरीबन इसके 7 डिफरेंट ट्रायल्स किए हुए हैं, और 5,000 कैपेबिलिटी के साथ तमाम ग्लोबल प्लेयर्स को ये टारगेट कर रहा है. सो गोइंग इन यूरोप, व्हाट डज दिस मीन? ठीक है जी. गोइंग टू, आपने यूरोप क्यों जाना है? यूरोप में तो इंडिया का कोई थ्रेट नहीं है. अब पाकिस्तान फॉर एग्जांपल जब मिसाइल प्रोग्राम बनाता है तो नॉर्मली किसको ज़हन में रखता है? Always there is a question, why we need a missile program, and if we need a missile program, who is हमारा टारगेट कौन है? who is our target? हमारा टारगेट इंडिया होता है. सो हम 25,000 300,000 किलोमीटर पे जाना चाहते हैं, ताकि यार अगर मैक्स जाना पड़े तो आप यू गो टू द साउथ ऑफ इंडिया, कि इंडिया का जितना रकबा है वो सारा हमारे प्रोग्राम जो मिसाइल प्रोग्राम है वो कवर करे. सो इंडिया ने ये अपने जो 7 ट्रायल्स किए हुए हैं, और फिर ये पैगाम के एशिया, यूरोप, अफ्रीका तक जाता है. सो इट्स नॉट जस्ट चाइना. सो व्हेन यू गो फॉर इस तरह, तो एक उसकी होती तो है ना आपको वो
اینڈ دین پھر آپ کس ایلیٹ کلب کو جوائن کرتے ہیں. وین پاکستان واز گیٹنگ اے نیوکلیئر پروگرام, سو مجھے یاد ہے وین پریزیڈنٹ اوباما was in as a president of the United States, تو وہ ہر 2 سال بعد نیوکلیئر سمٹ کیا کرتے تھے. ٹھیک ہے جی, وہ جو نیوکلیئر سمٹ تھی اس میں پاکستانی جاتے تھے, اس میں وہ ممالک جاتے تھے جو سمجھتے تھے کہ نیوکلیئر نان پرالیفریشن کے اوپر ہمیں کیا کام کرنا چاہیے, کیسے اس کو نیوکلیئر پرالیفریشن کو کیا روکنا ہے, کیا کرنا ہے. اچھا, پاکستان BNPT سائن نہیں کی ہوئی. سو ایوری, یاد رکھیں دس یہ جو نیوکلیئر کا ہے, ایوری کنٹری وچ ہیز ایکوائرڈ نیوکلیئر پروگرام آفٹر 1969, they are not de jure nuclear weapon states. And countries which have acquired nuclear weapon before 1969, کیونکہ یہ ٹریٹی آئی تھنک 1967 میں آئی تھی اینڈ اس کا جو امپلیمنٹیشن تھی وہ 69 میں ہوئی تھی. سو یہ اس سے پہلے تو ہم نے تو نہیں کسی نے کیا. سو انڈیا کے اوپر سینکشنز رہی ہیں جیسے پاکستان کے اوپر سینکشنز رہی ہیں, بٹ دنیا کو انڈیا کی ضرورت تھی, انہوں نے انڈیا کو گلے لگا لیا. یاد ہوگا آپ کو, ہم نے اس پہ بڑی دفعہ بات کی ہوئی ہے کہ انڈو US نیوکلیئر سول ڈیل جو سول ایگریمنٹ تھا وہ کیا تھا, وہ یہی تھا بس. ٹھیک ہے, وی آر گڈ ود دس, ہمیں انڈیا سے دوستی کرنی ہے. پاکستان کہتا تھا آپ کیا کر رہے ہیں, یہ کر رہے ہیں, وہ کرتے ہیں, وہ سنتے ہی نہیں تھے. سو ہم وہ جو نیوکلیئر سمٹ کرتے تھے اوباما صاحب, تو ہم اس میں بڑے خوش ہوتے تھے کہ بھائی اس نیوکلیئر سمٹ کے اندر جو ہے سم تھنگ گریٹ فار اس. سو بہرحال ہم اس بڑے کلب میں بیٹھتے تھے. ود دس اگنی 5, انڈیا از جوائننگ بیسیکلی دی ایلیٹ کلب, اور وہ جو ایلیٹ کلب ہے, ایلیٹ لیگ آف نیشنز جو ہے, وچ از USA, رشیا, چائنا, فرانس اینڈ گریٹ برٹن, یہ 5 ممالک ہے. سو یہ چیز ہے. سو پاکستان ول نیور گو انٹو اٹ دس انٹر بالسٹک میزائل. The reason behind is because we have defined our defense کی جو ہم نے اپنی کیپیبلٹی ہے اس کو ڈیزائن کیا ہوا کہ ہمارا تھریٹ صرف انڈیا ہے, that's it. Other than India, we do not consider any country a threat. Back in 60s or 70s when Islamists جو تھے in Pakistan, they were very much in اس میں تھے جو ہوتی ہے اس ریس میں تھے کہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ ہمیں اسرائیل کو بھی اپنے ڈیفنس میں ڈالنا چاہیے. سو مجھے یاد ہے کہ ہمارے بہت سے ایک پروفیسر خورشید صاحب ہوا کرتے تھے جماعت اسلامی کے, تو وہ کہا کرتے تھے جی کہ انکلوڈ اسرائیل, ہمیں اپنے نیوکلیئر پروگرام میں بھی اس کے رینج میں ہونا چاہیے. سو ہم نے کل جو میزائل کیپیبلٹی بلڈ کرنی ہے, اسرائیل کو کل کو مارنا پڑے. اینڈ پاکستانی ملٹری ان چیزوں کو پے اٹینشن نہیں دیتی تھی, بیکاز ان کو پتا تھا ایٹ دیٹ ٹائم آفٹر ضیاء the situation was different. The military thinks very rational. The military is ہماری افغانستان سے یہی جنگ ہے نا آج کل, کہ ان کو ہم نے طالبان بنایا, اس وقت ہمیں طالبان چاہیے تھے, اور پھر ہم نے اپنی اسٹیٹ کی کمپوزیشن اس طرح نہیں کرنی جس طرح کہ ہم طالبان کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں. سو ہم اس میں ٹرانسفارم ہو گئے ہیں, وی ہیو مووڈ آن. بٹ اب ہمیں وہ طالبان اس لیے اچھے نہیں لگتے بیکاز ہم نے ان کو اس طرح کی ریاست کی پسند کی, ان کے لیے اپنے لیے ایسی ریاست پسند کی. سو ہمارے جو لوگ ہیں وہ نہیں چاہتے کہ ہم ایک اس طرح کی اسلامک اسٹیٹ بنیں جس طرح کے طالبان کی ہے. بہرحال دیٹس اے سیپریٹ سبجیکٹ. So our decision making regarding nuclear and missile program is not based on religious orientation. Our جو orientation regarding the nuclear program and missile program is purely on the basis کہ the credible threat which Pakistan has from India. Other than that ہمارا ہم اس میں کسی ریس میں نہیں جاتے, بیکاز اور ہم جانا بھی نہیں چاہتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر ہم اس میں جاتے ہیں سو وی ہیو چیلنج, ہمیں ایک چیلنج ہے اس میں آئے گا, اور وی ڈونٹ وانٹ ٹو گیٹ انٹو اٹ, بیکاز اگر ہم اس میں چلے جاتے ہیں تو وہ ایک اور دنیا ہے, وہ ایک اور چیز ہے اس حوالے سے. لیکن یہ جو انڈیا نے ابھی ایلیٹ کلب کو جوائن کیا ہے, اٹس سم تھنگ ویری سگنیفیکنٹ, بہت زیادہ اس میں ہے, اور فائدہ ان کو بھی ہے, وہ ہے بھی ہے. اور کروز میزائل رکھنا, بیلسٹک میزائل رکھنا, الیکشنز بھی آ رہے ہیں, پرائم منسٹر مودی از آل سیٹ. وہ جسے کہتے ہیں نا وہ اپنی انڈیا کا بڑا وائڈ رینج آف میزائل پروگرام ہے, پرٹیکولرلی جو ان کا جو سرفیس ٹو ایئر آپ دیکھ لیں, جو ٹرشل ہے, ٹھیک ہے جی, آکاش ہے,
برق 8 ہے. سرفیس ٹو سرفیس میزائل میں اگنی 1، اگنی 2. اگنی 1 کی جو لینتھ ہے وہ 700 سے 1200 ہے، 1250. اگنی 2 کی 2000 سے 3000. اگنی 3 کی 3500 سے 5000. اگنی 4 کی 3000 سے 4000. اینڈ دے آر اور انٹرمیڈیٹ رینج بیلسٹک میزائلز ہیں. جو اگنی 5 ہے دیٹ از انٹر کانٹیننٹل بیلسٹک میزائل، رینج 5000 سے 8000 کلومیٹر ہے. سو اٹس اے ویری ون جسے وہ کہتے ہیں. دین ان کا جو پرتھوی 1 بھی ہے وہ 150 کلومیٹر ہے، شارٹ رینج بیلسٹک میزائل ہے. پرتھوی 2 بھی ہے 350. اینڈ دین دھنوش ہے 350 سے 600 کلومیٹر تک. شوریا ہے 750 سے 1900 کلومیٹر تک. دین اٹس لانگ. دین کروز میزائل براموس 2 300 کلومیٹر تک یہ ہیں. سو انڈیا کا جو ڈیفینس پروگرام نیوکلیر میزائل پروگرام ہے اٹس ویری ہیوج، اٹس ویری ہیوج. اسی لیے پاکستان جو ہے وہ اٹ اونلی ٹارگیٹس انڈیا، بٹ انڈیا کے ٹارگیٹ بڑے ہیں. انڈیا کے ٹارگیٹ ناؤ دے ہیو بیکم ویری گلوبل. اینڈ چاند پہ جانا، انٹر کانٹیننٹل بیلسٹک میزائل ڈیولپ کرنا، یہ ساری چیزیں جو ہیں دیٹ ٹیلز اس دیٹ things have changed a lot. And Prime Minister Modi is just around the corner to be the Prime Minister third time.